ساقی بغداد سے مت مانگیو ایک دو گلاس، بادہ نوشو ان سے گر مانگو تو مانگو جات کے جائے، کیونکہ میں ڈھونڈ پھری نگری نگری میرا جی سرکار میرا جی میرا پہلے عرض کیا جی کہ قادری قادری سلیمان دے پرے دربار اندر سلیمان دے پرے دربار اندر ولی تخت بلقیس لے آ سکتا ہے، سلیمان دے پرے دربار اندر ولی تخت بلقیس لے آ سکتا ہے، میرے میراں نوں رب توفیق دتی ایتھے بیٹھ مدینہ بکھا سکتا ہے، ایک بڑھڑی بہت سیانی سی وہ لائنا اتنے رہی تھی، سوہاں ایک بڑھڑی بہت سیانی سی وہ لائنا اتنے رہی تھی، جب بغداد شریف جی گئی تو کہنے لگی وہ میں آ گئی میرا دے دے Yeah.
بتاؤ کامل نظر اس لیے ہے یہ دیوانے یوں بھی اگر لوٹ جائیں یہ سر اس لیے ہے یہ در اس لیے ہے پھر کہنا پڑ گیا آپ آپ کی بات کر رہا ہوں آپ کے دل کی بات کر رہا ہوں آپ کہتے ہیں Hey, I'm
गई, पैदल धरती तेरे दर का था लेके आ गई।